व्लॉग्स 55 यूट्यूब चैनल ते मैं हाँ उमर ते अज दा व्लॉग स्टार्ट करे सो व्लॉग स्टार्ट करने तो पहले तो थोड़ी जी रिक्वेस्ट है कि जिस जेडे दोस्त मेरे चैनल ते न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो और ते वीडियो दी बेल आइकन ते भी प्रेस कर दे सो और वीडियो शेयर करे सो ते बाकी गल इंशाल्लाह रास्ते जुल करें या दुकान ते जुल गए क्योंकि मैं रेडी थिया खड़ा ते दुकान ते इंशाल्लाह तैयारी है तो उस बाद इंशाल्लाह उठेंगे तबीयत सेहत ठीक हो मैं स्टार्ट करना पे अज दा व्लॉग ते स्टार्टिंग दे विच तो कोई रिक्वेस्ट करे सो कि जेडे चैनल ते न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो तो मेरी वीडियो को जितना थी सके शेयर करे सो और वीडियो को ज़रूर लाइक करे सो तो दोस्तों आज गड्डी आ गई है जुलते पे इंशाल्लाह ते नाल लड़का भी आ गए और अभी थोड़ा एक गाय को बदना पे छुआ ते बाकी स्टार्ट है इंशाल्लाह रेडी हैं अपनी तरफों बिल्कुल ओके फ्रेश ठीक है हम दुकान की तैयारी है इंशाल्लाह दुकान खोल के ते बाकी गल इंशाल्लाह चलो तैयारी है दुकान से जुल के बाकी गल इंशाल्लाह सारा दुकान से जुल करे फैमिली रिक्वेस्ट है जिस चैनल से न्यू है इस चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो लाइक कर गिनो और इस वीडियो को शेयर जितना ज़्यादा की सके। दोस्तों पहुंच गए हैं अपनी शॉप पे ते शॉप ओपन करने हैं बाद इंशाल्लाह मज़ीद गालें बारिश। दोस्तों फिराओ क्या हाल है तबीयत से ठीक है तो जुलदे बस स्टार्ट रेडी थे खड़े हैं बिल्कुल ओके हैं लेकिन फिलहाल ज़रा मार्केट बिल्कुल सुनसान है सिर्फ भाई अबरार साहब आ गए AR गारमेंट्स के ओनर तो उस तो इलावा अज मार्केट कोई है कोई नहीं इन्हों का भी लड़का आना है अगर इन्हों का लड़का आवेंदे तो बस थोड़ा जुलते हैं मार्केट तो विजिट भी करवे सूँ और मार्केट के जुल के तो थोड़ा जी माहौल भी खेसूँ रोड वगैरह इतों के कैसे इतों के इलाके के हसी वासी कैसे तो अबरार भाई लाइव वैसे तो अबरार भाई इंशाल्लाह सारे कट्ठे जुलसन इंशाल्लाह तो उसे जुल थोड़ा जो मजीद वीडियो बड़े रिजल्ट इस वजह को सही कोई नहीं तो ज़्यादा दिखते चेकी दी है दूजा है कि इतना सकूँ रोशनी दी बहुत रोशनी मदम हो जाती है तो जुलते हैं बात इंशाल्लाह साढ़े यार भी आ वन A1 शूज़ फिलहाल A1 शूज़ वाले भी बंद हैं सिर्फ एक होटल खुलिया पे एंड वाला तो दूसरा AR गारमेंट्स तो तीसरी बात साड़ी दुकान तो पता ही है सब तो पहले मार्केट के कमिंग मैं ही होना दूजे नंबर के उत्ते पहले नंबर पर होटल दूजे नंबर के उत्ते किसानी क्लाथ एंड शॉपिंग प्लाजा ओपन की वेंदे तो बाद जुलते हैं इंशाल्लाह जुल के मजीद अच्छे गाली करे सूँ। दोस्तों अबरार भाई भी शॉप ओपन करके दिए तो अबरार भाई को पूछते हैं क्योंकि इन्हों एक छोटा जिहा बाहरों सिक्योरिटी गार्ड कर रहे थे सिक्योरिटी गार्ड को वाली बाहरों कौन ने कटिया अबरार भाई सिक्योरिटी गार्ड बाहरों नहीं कटिया सिक्योरिटी गार्ड की दिन की ड्यूटी है रात की ड्यूटी दूसरे सिक्योरिटी गार्ड की अभी नहीं। चलो जी वो कहते हैं कि दूसरे सिक्योरिटी गार्ड की जी ड्यूटी है वो रात की होती हिंदी दी होती है सर सिक्योरिटी गार्ड बाहर आ गए मजीद तो सिक्योरिटी गार्ड दिखा लेते हैं सर आप सिक्योरिटी गार्ड काफ़ी प्यारा है छोटा जिहा सिक्योरिटी गार्ड है। अच्छा इतना ना मार्केट के गाहक आते तो गाहक बाज़ौकात चीज़ा खिंदे पर आते ना तो उन्हें ना छोटे छोटे बच्चे आते हैं तो बच्चे काके नाल आके खेदे कर रहे हैं बाकी कुछ नहीं करेंगे वो तो कपड़े गिनने की बजाय इन्हें नाल ना कि इंजॉय करें टाइम पास करें खेलते हैं उन्हें को चाह पेंदे छोटे छोटे बच्चे आते तो बड़ा प्यारा यानी कि टाइम खेलते वगैरह आने तो 5 मिनट बाद वजीर ही तक बोला वो लिखे हैं क्योंकि फिलहाल ज़रा अबरार भाई का लड़का कोई नहीं आया लड़का आ वजे तो उस बाद जुलते हैं मार्केट के तो मार्केट का विजिट करवे सूँ रोड दिखे सूँ इतों दे फसलों दिखे सूँ तक तो अच्छा माहौल है काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है शहरों के ये चीज़ नहीं मिलती तक बाज़ों का देखने वास्ते देहातों के ये चीज़ मिलती और मैं तो जुल के लिखे अबरार भाई का भी लड़का आ गए तो अबरार भाई का लड़का मोहम्मद वकास आ गए तो उसके बाद इंशाल्लाह हूँ जड़ा है तक मजीद भी हो करे सूँ ठीक हो आ गए हो चलो बहुत पैसा था आऊँ चक्कर ले आऊँ सर बस हूँ इंशाल्लाह स्टार्ट करें पे ब्लॉग को जुलते हैं मार्केट के तक मजीद विजिट करवे सूँ क्योंकि मार्केट के फ्रंट कैमरा में ओपन ना करे सां क्योंकि बैक तक ब्यूटी और दुकान की लोकेशन जो असी वो लिखे सूँ बैक कैमरे नाल तो प्लीज़ ये चीज़ वो ना करे सो मेरा आई कंटेंट भी सही मैच ना थी पियो जिम्मे स्टार्टिंग ब्लॉग मेरे तो थोड़ा जी मजीद तक चेक करवे विजिट करवे चलो जय सर आते पे हैं भाई मैंने नाश्ता नहीं किया नाश्ता करते हैं चलो भाई चलो जी जुलते पे हैं बस नाश्ता नाश्ता करके नाश्ता करके भी दिखाते हैं तो नाश्ते की हाँ चावल मिलते हैं बाकी और कोई चीज़ नहीं मिलती इंडिया से होते हैं चावल ही खवा देने और कुछ नहीं सर काफ़ी ज़्यादा ना सारी दुकाना पड़ गया पैनी था काफ़ी ज़्यादा तामीर थी मैं काफ़ी अच्छा इलाका है यार 8 बजे अगर इस इलाके की रूटीन तो अच्छी है असां 11 मोड़ से 11 मोड़ साढ़ा इस इंडस का जोड़ा है ना काफ़ी बड़ा मोड़ है कि जो मुख्तलिफ चक्का को लगते
یہ سارا انڈس کا ساڑا PSO پمپ تے اس تو بعد کوئی ملتے ہیں تو مزید بھی سر الاحسان فارمیسی یہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں سر ابرار بھی بس جلدے پہ سر اتنا دیکھنے ہیں کاک ویبرس کو نا اتوں دی خاص کر علاقے دی خوبصورتی ہے تے اس دے نال سلولی لگے جلو 11 انڈس کا یعنی کہ 11 موڑ کا جڑا قبرستان ہے قبرستان سے سب پہنچ گئے ہیں قبرستان کے نال گزرتے پہ سب تو پہلے سلام کر کے ویور تصا بھی اگر قبرستان کے نال ٹپے کرو تو یہ دعا پڑھی کرو کیونکہ دعا پڑھنا ایک سنت طریقہ ہے ثواب کا کم ہے تو اتوں سر تک بیوٹی کی گل کریں جنہوں تو ماشاء اللہ کافی ٹھیک ہے اور پٹھانا کے ٹال بھی ہیں اچھے اچھے کپڑے پٹھانے کے بعد کافی جو نا جڑے وزرا آج نے کٹے تھے پٹھانے لیکن آج انہیں دی زیادہ یعنی کہ سرکل کے بعد کافی زیادہ کامیاب تھی ہیں انہیں دی آج اتنا ریٹھا وجے حساب سے جتنا لکڑیاں پہنتی ہیں تو 1 کروڑ روپے دیں کافی زیادہ یعنی کہ انہیں دی انویسٹمنٹ ہے سر محنت آج انہیں کو رنگ لگ گئے تو بھی کئی کام بھی ہوئے چھوٹا یا بڑا لیکن اگر محنت کرے سو تو انشاءاللہ ضرور نکلا سو مزید اگوں بھی سفر کرے سن 100 روپے اپنا ٹینکی فل کر دو 100 روپے چلتا چلتا رہے گا کتنے کا پٹرول آتا یہ بھی دے دیں خالی تھی ہوئی ٹینکی بالکل ہلو
چیک کرے سو برابر 13 لیٹر چیک کر نیچے مزید بھی تسلی پہلے ہے جی کیونکہ ہوں پیٹرول تو فل کر دو بھائی کتنا آتا ہے 1100 کا 1100 کر دو فل 1000 کا فل چلو ٹھیک ہے 1000 ہوگی ٹینکی گڈی میں پیسے دیں میرے ہاتھ ہی موبائل ہے تو پیسے پھڑ کے دے دو پیٹرول آنتے کر دو کہ 1010 8 لیٹر 42 پوائنٹ ہے صحیح ہے فل ہوگی ٹنکی چلو ایک باری پھر ہے کہ 6-7 دن کٹ جائے گا سر تھینک یو بندہ جڑا کام کرنا ہے چلو جی مارکیٹ جس طرح چھوڑ کے گیا سے اسی طرح فی الحال بند ہے کوئی خاص نہیں ماشاء اللہ قرار بھائی کا گاہک بھی آیا کرے تب لکھے نے اپنی دوبارہ شاپ آ گئے اپنی شاپ سے مزید تک مارکیٹ اوپن تھی ہوئے مزید تک بلاگ ہوں چلا ایڈ کرے سو فی الحال آ گئے ہیں اپنی شاپ سے کافی محنت کرنے کا پیشہ خان صفائی پہ لگا ہوا دے کہ دوست کوئی بھی دوست جو نویں آئے اس چینل تے انہیں کو ریکویسٹ یہ کرے اس چینل کو سبسکرائب کر گینو کیونکہ میرا نیو چینل ہے ولاگنگ کا اگر کسی چیز دی کوئی کمی ہوئے کوئی مسئلہ ہوئے تو میرے کو تساں کمنٹ کے ذریعے رہ سکتے ہو میں انشاءاللہ ہوں دی سالو کرنے دی کوشش کرے ساں تے دوستوں کو میں یہ بھی ریکویسٹ کرے ساں کہ کوئی بھی ہے نا اپنا چینل سٹارٹ کرنا چاہتے ہو تو ان چینل کو سٹارٹ کرنے واسطے یہ نہ سوچو کہ میرے کو ہے کیا چیز تھوڑے کو ایک سمپل موبائل ہوئے تو اندر تساں سٹارٹ کر سکتے ہو میرے کو ای ٹائم کوئی مائک وغیرہ اچھا کوئی نہیں جہد میں مائک اچھا گننے کی بجائے میرے کو ایک ایئر بڈس پہ آتا ہے میں ایئر بڈ استعمال کرنا پیا تو میں کوئی بھی رسے کہ میری وائس کی کوالٹی اچھی ہے یا بری ہے تاکہ میں بات کو تھوڑی بہتر کرنے کی کوشش کرے سا سٹارٹنگ آئی میری سٹارٹنگ کی اس وجہ کو میں زیادہ خرچہ نہیں کیتا تو فی الحال یہ ہے کہ ایک گمبل موبائل جی ہوتی ہے موبائل یعنی کہ سٹک ہوتی ہے جہد ویڈیو وغیرہ اسٹیبلائزر رکھ سکتے ہو موبائل ہلدا نہیں کیونکہ میرا موبائل فی الحال ہلدا کافی زیادہ پیا ہو سی کیونکہ یہ میرے ہاتھ نال پھرنا پیا میرے کو ٹرائی پوڈ وغیرہ ہیں لیکن اچھے کوئی نہیں میں گیمبل منگوائی انشاءاللہ وہ آسی جو ہوئی تو اندر ویڈیو بنے سوں تو مزید تک انشاءاللہ والا اندر ویڈیو بنا کے رکھے سوں اور کافی رزلٹ بھی بہتر تھی ویسی تو اندر ویڈیو کی کوالٹی بھی بہتر تھی ویسی انشاءاللہ مارکیٹ اوپن تھی ہوئے مزید تک والا دوستوں مل وے ہیں جہے دوست اس مارکیٹ دے ہیں سارے یار بھی ہیں ہاسی واسی ہیں انہیں کو انشاءاللہ تک مزید تعارف کروے سوں تو کوئی دوست بھی پوچھنے پہ میرے کو کمنٹس کہ تھوڑی کس چیز کی شاپ ہے تو کتنا شاپ ہے تو انہیں میں یہ ریکویسٹ کرے دسے سا کہ میری شاپ ٹائل انڈس لئیے دے وچ ہے تو میری شاپ جنرل سٹور کراکری گارمنٹس تقریباً نہیں کہ نا سارا آئٹم گارمنٹس فی الحال کوئی نہیں ارادہ ہے انشاءاللہ بہت زیادہ گارمنٹس میں ایڈ کرنے برتن وغیرہ جنرل سٹور کپڑا وغیرہ یہ سارا آئٹم میرے کو شوز وغیرہ کی ورائٹی موجود ہے اسٹیل وغیرہ مطلب برتنے کا یہ سارا سامان کافی یوز ہیں آئٹم تو مزید تک انشاءاللہ تک مارکیٹ دے پھر بادشاہ جڑے ماشاءاللہ افسر ٹائم نے سارے دوست بھی نے بھائی نے محمد اویس صاحب آگے نے مارکیٹ اوپن ہو رہی ہے پہلے جڑا ہے میں ہی مارکیٹ دے انٹر تھی نا کیونکہ اس بعد ایسا مارکیٹ چھوڑ بھی آوے ہیں سارے بھرا اتنا بھائی بھی ہیں جڑے صبح نماز تو بعد شاپ اوپن کریں ہیں انہیں دی بھی ہے جی تک ویڈیو بنا کے سینڈ کرے سو انشاءاللہ رکھے سوں تک دوسرے نمبر دوسرے کہ ساڈا گھر نزدیک ہی ہے اس وجہ کو میں سب تو پہلے آوے تھا باقی نزدیک چک ہیں تھوڑے جہاں تقریباً 5-7 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اتوں کو دوست آتے ہیں اتوں کو آ کے دوبارہ تو شاپ اوپن کریں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے 8 9 بجے تک ٹائر انڈس کی مارکیٹ جڑی ہے 9 بجے تک اوپن آج آ گئے ہیں دوبارہ کیونکہ مارکیٹ ہلی اوپن تھی ودی مارکیٹ اوپن تھی وی سی کیونکہ کل تک پہلے بھی بلاگ دے وچ میں دوستوں ملوایا ہی تو اج انشاءاللہ تک اج دی ویڈیو سے اتنی ہی ہے تو دوست جڑے اس چینل تے نویں آئے میں انہیں کو یہ ریکویسٹ کرے سا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر گنو تو ویڈیو کو شیئر کر لو تاکہ میرے بھی فائدہ تھی ویسے یہ تو انشاءاللہ مزید بھی تو کوئی انشاءاللہ یہ ویڈیو اس طرح کی اپلوڈ کرتے رہے سوں جہد تو بلاگنگ وغیرہ کے بارے ہر چیز تو پوری کیسوں مارکیٹ کی تو اس بعد پھر انشاءاللہ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ.